Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. वेलकम टू PKA न्यूज़। हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर साथ दिए गए बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सब लोगों का हुकूमत अवाम ख़ुसूसन गरीब और तनख्वाहदार तबके को सहूलत की फराहमी के लिए हर हद तक जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि हुकूमत अवाम ख़ुसूसन गरीब और तनख्वाहदार तबके को सहूलत की फराहमी के लिए हर हद तक जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस्लामाबाद में एक इजलास की सदारत कर रहे थे जिसमें गरीब और तनख्वाहदार तबके को सहूलत देने और आवाम को अशिया ज़रूरी की कम कीमतों पर फराहमी यकीनी बनाने पर गौर किया गया। इमरान खान ने कहा कि हुकूमत गरीब आवाम को दरपेश मुश्किलात पर खामोश तमाशाई नहीं बन सकती। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से फैसला किया गया कि कल काबीना इजलास के बाद अवाम को सहूलत की फराहमी का ऐलान किया जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान पर फौरी तौर पर आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए। फवाद चौधरी। वफाकी वज़ीर साइंस व टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान पर फौरी तौर पर आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर जारी पैगाम में फवाद चौधरी ने कहा कि आज मौलाना फजलुर रहमान ने कमाल दीदा दिलेरी से तस्लीम किया है कि उनका धरना हुकूमत के खिलाफ एक साजिश थी। उन्होंने कहा कि जिसमें कई नाम नेहाद जमहूरियत नवाज सियासी जमातों ने हिस्सा डाला। मौलाना का यह बयान कलम खुला बगावत की ज़मरे में आता है। फवाद चौधरी ने मज़ीद कहा कि मौलाना फजलुर रहमान पर फौरी तौर पर आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए। मसाजिद, चर्चों और शाहराहों पर जो सुकून है उसके पीछे वर्दी है। फ़याज़ुल हसन चौहान। पंजाब के वज़ीर इत्तलात व नशरियात फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा है कि मुल्क के मसाजिद, चर्चों और स्कूलों और शाहराहों पर जो सुकून है उसके पीछे वर्दी है। उन्होंने खबरदार किया कि पाक फ़ौज और तमाम सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ किसी भी किस्म की तहरीक 22 करोड़ अवाम बर्दाश्त नहीं करेगी। पाकिस्तान की आवाज़ न्यूज़ के मुताबिक अलहमरा हाल में तकरीब मुनक़्क़द की गई। तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 22 साल के दौरान पाकिस्तानी फ़ौज और पुलिस ने बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं, जिस पर उन्हें ख़राज अक़ीदत पेश करते हैं। उन्होंने दावा किया कि अमेरिका और मगरबी ममालिक आकर पाकिस्तान से पूछते हैं कि आपने दहशतगर्दी पर कैसे काबू पाया। फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि एटमी क़ुव्वत के हामिल और वसाइल से माला माल मुल्क पाकिस्तान को दुश्मनान ने ख़त्म करने की भरपूर साजिशें की, लेकिन नाकामी उनका मुकद्दर ठहरी। पंजाब के वज़ीर इत्तलात व नशरियात ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने गुज़िश्ता 1.5 साल के दौरान मुल्क की वक़ार को बेहतर बनाने के लिए अनथक मेहनत की है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा समेत दुनिया के हर प्लेटफार्म पर पाकिस्तान की साख को बेहतर बनाया है और मुल्क की मस्बत पहचान रोशनास कराई है। फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि ये वजह है कि आज आलमी मालियाती इदारे पाकिस्तान की रैंकिंग को बेहतर दिखा रहे हैं।
اور مسلسل بڑھتا ہوا بھی بتا رہے ہیں۔ پاکستان کی آواز نیوز کے مطابق وزیر اعظم کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان وہ لیڈر ہے جو پاکستان سے پیسے لوٹ کر بیرون ملک جائیداد نہیں بنا رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ واحد پاکستانی ہے جو ملک سے سربلندی کے لیے ہر پلیٹ فارم پر کھڑے رہے ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات و نشریات نے کہا کہ عمران خان دنیا کے وہ واحد لیڈر ہیں جنہوں نے سب کے سامنے دہشت گردی کا چہرہ بے نقاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ کلبھوشن کو بھارتی جاسوس بھی عمران خان نے کہا، ورنہ سابقہ حکمران تو اس کا نام تک نہ لیتے تھے۔ فواد چودھری جذبات میں آ کر باتیں کر جاتے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان۔ پاکستان کی آواز نیوز کے مطابق الحمرا میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دلی میں نریندر مودی اور اس کی پارٹی بڑی طرح شکست کے دوچار ہو چکی ہے، کیونکہ مودی کا دہشت گردی والا چہرہ سب کے سامنے آ گیا ہے۔ بھارتی ہائی کمیشن کے ناظم الامور کے دفتر خارجہ طلبی شدید احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ایل او سی پر بھارتی فوج کی جانب سے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر پاکستان میں بھارتی ہائی کمیشن کے ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ایل او سی پر بھارتی فوج کی جانب سے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر پاکستان میں بھارتی ہائی کمیشن کے ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا اور سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر پاکستان نے احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ایل او سی پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ سے 10 شہری شدید زخمی ہوئے، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ بھارتی فورسز ایل او سی پر مسلسل معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ بھارت کی اشتعال انگیزی خطے میں امن و سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت ایسی حرکتوں سے مقبوضہ کشمیر سے دنیا کی توجہ نہیں ہٹا سکتا۔ بھارتی سیکیورٹی کونسل کے قراردادوں پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق شہری آبادی کو نشانہ بنانا 2003 کے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ نہتے شہریوں کو بے گناہ نشانہ بنانا بین الاقوامی قوانین کے بھی منافی نہیں ہے۔ اقوام متحدہ کے مبصر گروپ کو ایل او سی کے معائنے کی اجازت دی جائے۔ بھارتی فوج کی ایل او سی پر اشتعال انگیزی سے 2 خواتین اور 2 بچوں سمیت 10 شہری زخمی ہو گئے۔ بھارتی افواج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی میں اضافہ ہو گیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں بچوں اور عورتوں سمیت 10 معصوم شہری زخمی ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبۂ تعلقات عامہ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھارتی فوج نے چنڈرول اور نکیال سیکٹر پر مارٹروں سے گولہ باری کی ہے اور بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی اشتعال انگیزیوں کے نتیجے میں ضلع کوٹلی میں لائن آف کنٹرول کی قریبی واقع دیہات خبیار، سندھار، سنبھل، گلی اور دبسی کے 2 خواتین اور 2 بچوں سمیت 10 شہری شدید زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو فوری طور پر علاج کے لیے قریبی طبی مرکز میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فوج کی جانب سے بھارتی اشتعال انگیزیوں کا بھرپور جواب دیا گیا اور ان تمام بھارتی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا جہاں سے پاکستانی علاقوں میں فائرنگ کر کے شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا۔ پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی سے 1 بھارتی فوجی ہلاک اور 1 بھارتی میجر سمیت 3 بھارتی فوجی اہلکار زخمی ہوئے، جبکہ بھارتی چیک پوسٹوں کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔